बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम और अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान की क्रिकेट टीम शदीद मुश्किलात का शिकार थी क्योंकि इंग्लैंड के 292 रन के जवाब में पाकिस्तान की आधी टीम यानी तकरीबन 5 खिलाड़ी सिर्फ 106 रन के स्कोर पर आउट हो चुके थे। दूसरे दिन का खेल खत्म होने वाला था। इंग्लैंड के कैप्टन माइक गैटिंग की ख्वाहिश थी कि एक और विकेट हासिल की जाए और इसी काविश में उन्होंने अपने फील्डर्स को बैट्समैन के बिल्कुल करीब बुला लिया। इंग्लैंड के बॉलर जैसे ही बॉलिंग के स्टार्ट से बॉलिंग करने के लिए दौड़े, माइक गैटिंग ने एक और फील्डर को इशारा किया और नजदीक आने के लिए कहा। स्क्वायर लेग पे खड़े हुए एम्पायर शकूर राणा ने जोर से कहा, स्टॉप। माइक गैटिंग को एक बात पसंद नहीं आई। वो तेजी से अंपायर शकूर राणा की तरफ गए और उनसे कहा कि उन्होंने ऐसा क्यों किया। अंपायर ने कहा कि बॉलिंग के लिए जब बॉलर अपने स्टार्ट से दौड़ना शुरू कर देता है तो आप फील्डिंग में तब्दीली नहीं कर सकते। माइक गैटिंग ने कहा, मैंने ऐसा कुछ नहीं किया। अंपायर शकूर राणा ने कहा, मैंने खुद देखा है आपको ऐसा करते हुए और ये कवानीन की खिलाफ वर्जी है। दिस इज अगेंस्ट द लॉ, ये कहा अंपायर शकूर राणा ने। और इसके जवाब में माइक गैटिंग ने कहा, वी मेक द लॉज, यानी हम कानून बनाते हैं। बात यहीं पर खत्म नहीं हुई। शकूर राणा का गुस्सा बढ़ता गया। तल्ख जुमलों के तबादले से शुरू होने वाली बात कुछ लोगों के मुताबिक शायद नाजेबा कलमात तक भी पहुंच गई। खेल रोक दिया गया। शकूर राणा का मुतालबा था कि माइक गैटिंग उनसे माफी मांगे और वो भी तहरीरी तौर पर। खेल के अगले रोज यानी खेल के तीसरे दिन इंग्लैंड की टीम मैदान में उतरी, लेकिन खेल शुरू नहीं हो सका क्योंकि अंपायर्स नहीं आए थे। 1 घंटा गुजरा, 2 घंटे गुजरे, लंच टाइम हो गया, उसके बाद भी खेल शुरू नहीं हो सका। और शायद क्रिकेट की तारीख में यह पहली बार हुआ हो कि इस नौयत के तनाजे के बाइस पूरे दिन का खेल नहीं हो सका। शकूर राणा अपने मौक़िफ़ पर डटे हुए थे कि माइक गैटिंग उनसे तहरीरी तौर पर माफी मांगे, जबकि माइक गैटिंग ऐसा करने के लिए राजी नहीं थे। उन दिनों टेस्ट मैचेस में एक आराम का दिन भी होता था। अगला दिन आराम का दिन था, लेकिन मामला हल नहीं हो पा रहा था। दोनों ममालिक के दफ्तर खारजा के अफसरान भी इस मामले में इन्वॉल्व हो गए। जी हाँ, आप दुरुस्त सुन रहे हैं। क्रिकेट मैच के दौरान पाकिस्तान और बरतानिया के दफ्तर खारजा के लोग इन्वॉल्व हो गए और इस मसले को सुलझाने की कोशिश की जाने लगी। लेकिन शकूर राणा का एक ही मौक़िफ़ था कि माइक गैटिंग अपने किए पर माफ़ी मांगे और वो भी तहरीरी तौर पर। बिलाखिर माइक गैटिंग माफ़ी मांगने पर तैयार हो गए, लेकिन उनकी एक शर्त थी। वो शर्त क्या थी, हम आपको अब से कुछ देर बाद बताएंगे और ये भी बताएंगे कि आखिर में इस तनाज़े का हल क्या निकला। इस वक्त चलते हैं अपनी टॉप स्टोरी की तरफ, जो कि है ऑपरेशन या मिशन नूर। मिशन नूर क्या था और कैसा रहा? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से एक बहसियत जमात इसका ऐलान नहीं किया गया था, बल्कि सोशल मीडिया, कुछ एक्टिविस्ट और जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से हमदर्दी रखने वाले सोशल मीडिया के लोग हैं, उन्होंने इसका ऐलान किया था। और जो खबरें हम तक पहुंची हैं, हमारी पाकिस्तान में लोगों से बात हुई है और जो हमने सोशल मीडिया पे देखा है, अगर आप उस सब को यकजा करें तो मिशन नूर बहुत कामयाब रहा। बहुत से लोगों ने अपनी छतों पर चढ़ के अजानें दी। न सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि पाकिस्तान से बाहर भी लोगों ने अजानें दी। जिस वक्त मिशन नूर का ऐलान किया गया, उस वक्त इसमें बहुत ज़्यादा जोश खरोश देखने में नहीं आ रहा था। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से इसकी मुकम्मल तौर पर तायद भी नहीं की गई थी। जैसे जैसे मिशन नूर करीब आता गया, लोगों में इसके हवाले से कुछ तजस्सुस और कुछ एक्साइटमेंट भी बढ़ती गई। ये देखते हुए इस कुछ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कुछ लोगों ने कहा कि वो अजान देंगे, वो भी इसमें हिस्सा लेंगे। और फिर अचानक एक कंट्रोवर्सी शुरू हो गई इसके नाम के हवाले से, इसकी तारीख के हवाले से, और ये एक मुतनाज़ा सूरत इख्तियार कर गया ये पूरा मामला। और ऐसा नजर आने लगा कि शायद ये सैबोटाज हो जाए, शायद ये आगे ना बढ़ सके। पाकिस्तान के साबिक सदर आरिफ अलवी ने पहले इसकी हिमायत में ट्वीट किया, फिर उसके बाद उन्होंने इसको कुछ नाम तब्दील करने की बात की और फिर वो ट्वीट भी डिलीट कर दिया। इसी तरह से तहरीक इंसाफ के कुछ और रहनुमाओं ने भी इसके हक में या इसकी मुखालफत या कम अज़ कम इस हवाले से कि इसका नाम तब्दील किया जाए, ये बात हुई। लेकिन जिन लोगों ने ये मिशन नूर का ऐलान किया था, जिन लोगों ने ये पूरी कैंपेन शुरू की थी, उनका ये कहना था कि वो नाम में हरगिज कोई तब्दीली नहीं करेंगे। ये उनकी नज़र में एहतिजाज रिकॉर्ड कराने का एक तरीका था।
یعنی کہ جس طرح سے اگر آپ کو یہ لگ رہا ہو کہ آپ کا ملک کسی بھی وجہ سے، یا آپ کا شہر یا آپ کا گاؤں یا آپ کا علاقہ یا جس خطے میں آپ رہتے ہیں، اس پر کوئی ایسی افتاد ہے، اس پر کوئی ایسی مشکل ہے جس کا حل انسانوں کے بس میں اب نہیں رہا، مثلا بارش کا بہت زیادہ ہو جانا، یا بارش کا بالکل نہ ہونا، قحط پڑ جانا، یا کوئی اور ایسی آفت جس سے ان کو لگے کہ اب معاملات ان کے ہاتھ میں نہیں ہیں بلکہ وہ معاملہ اللہ کے سپرد کرنا چاہتے ہیں، تو وہ اذانیں دیتے ہیں۔ یہ موقف تھا ان لوگوں کا جنہوں نے اس مشن کو شروع کیا، اور انہیں لگ رہا ہے کہ اس وقت پاکستان کی صورتحال اس طرح کی ہے کہ شاید انہیں اب اللہ سے ہی فریاد کرنی پڑے، اور انہوں نے یہ اذانیں دینے کا سلسلہ شروع کیا۔ جس طرح سے کیمپین شروع ہوئی، تھوڑی دیر میں ایسا لگنے لگا تھا کہ بہت سارے لوگ اس میں شرکت کرنے والے ہیں اور بہت اس کو عوامی تائید حاصل ہو رہی ہے، تا وقت کہ کنٹروورسی شروع ہو گئی۔ جب وہ کنٹروورسی شروع ہوئی تو بہت سے لوگ پیچھے بھی ہٹ گئے، اور سوشل میڈیا پر پوسٹس اس طرح سے نظر آنے لگیں جس سے لگنے لگا کہ شاید مشن نور کو اس طرح کی کامیابی نہ ملے جس طرح کی پہلے توقع کی جا رہی تھی جب اس کا اعلان کیا گیا تھا۔ لیکن معاملہ اس کے برعکس رہا، کیونکہ اس کنٹروورسی کے باوجود بھی اس میں بہت سے لوگوں نے بہت بڑی تعداد میں حصہ لیا۔ ملک کے مختلف شہروں میں جہاں جہاں لوگ موجود تھے، اپنے گھروں کی چھتوں پہ چڑھ کر انہوں نے اذانیں دیں، یا ضروری نہیں کہ سب لوگ چھتوں پہ ہی گئے ہوں، اور سب سے اہم بات یہ ہے کہ پھر انہوں نے اس کی ویڈیوز بنائی، لوگوں نے اس کی ویڈیوز بنا کے شیئر کی۔ جب ویڈیوز شیئر ہونے لگی تو ظاہر ہے اس سے ایک مومنٹم سا بن گیا، اور مزید لوگوں نے ویڈیوز بنائی اور مزید لوگوں نے شیئر کی، جس سے کہ مومنٹم بن گیا۔ اور جیسے کہ میں نے کہا کہ پاکستان کے باہر بھی اسی طرح سے ہوا، بہت سے ممالک میں لوگوں نے اذانیں دیں، ویڈیوز بنائیں اور شیئر کی۔ اس حد تک تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ جن لوگوں نے یہ مشن نور کے نام سے ایک تحریک شروع کی تھی، ایک کیمپین شروع کی تھی، یہ کوشش کی تھی کہ ان کی آواز پہنچے اور ان کا احتجاج ریکارڈ ہو، تو ایسا لگتا ہے کہ وہ لوگ اپنے اس کام میں تو کامیاب ہوئے ہیں، ان کا احتجاج ریکارڈ ضرور ہوا ہے۔ اب یہ بات یہاں پر رکے گی، یا آنے والے دنوں میں احتجاج کے اور طریقے ڈھونڈے جائیں گے؟ مثلاً یہ کچھ ممالک میں ایسا بھی ہوتا ہے کہ لوگ اپنے گھروں کی چھتوں پہ کھڑے ہو کے، اپنے دروازوں پہ کھڑے ہو کے کوئی برتن لے کر اور اس کو ٹیپ کرتے ہیں جس سے کہ آواز پیدا ہو، یہ احتجاج کا ایک طریقہ ہوتا ہے۔ کچھ لوگ اپنے دروازوں کے باہر محض بیٹھ جاتے ہیں، یہ بھی احتجاج کا ایک طریقہ ہے۔ کچھ لوگ صرف منہ پہ پٹی باندھ سکتے ہیں، یہ بھی ایک طریقہ ہوتا ہے۔ ایک طریقہ یہ بھی تھا کہ پورے شہر کے لوگ پیلے رنگ کی چھتریاں لے کر نکلے۔ کینڈل ویجل تو آپ نے دیکھا ہی ہوگا، ایک پرامن سا احتجاج کی جس میں لوگ صرف موم بتیاں لے کر جلا کر نکلیں، یا ان کے ہاتھ میں اور لالٹینیں ہوں، اس طرح کی کوئی چیزیں، فلیش لائٹس آپ نے دیکھی ہوں گی۔ یہ بھی ایک صورت ہو سکتی ہے کہ لوگ اپنے موبائل کی فلیش لائٹس آن کر لیں، یا جو فلیش لائٹ ویسے فلیش لائٹ ہوتی ہے جسے عام طور پر پاکستان میں ٹارچ کہا جاتا ہے، وہ لے کر نکلیں۔ مشل، جو آگ، جو صحیح معنوں میں جو اردو کا لفظ ہے مشل، جو جس سے وہ کیا جاتا ہے، جس میں آگ لگائی جاتی ہے، وہ مشل لے کر بھی لوگ نکل سکتے ہیں، اور ایسا ہوا ہے۔ اس طرح سے پرامن مظاہرے بھی ہوتے ہیں، لیکن ظاہر ہے کہ اس میں لوگوں کا ایک مجمع ہوتا ہے، دفعہ 144 کی خلاف ورزی کا خدشہ بھی ہوتا ہے۔ تو اس طرح کی کچھ چیزیں ہیں جو دیگر ممالک میں ہوئی ہیں۔ اب آنے والے دنوں میں پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے بحیثیت جماعت، یا ان کے جو سوشل میڈیا ونگ ہے، جس طرح سے انہوں نے مشن نور کا اعلان کیا تھا، وہ لوگ اس طرح کا کوئی کام کرتے ہیں، یا ان کو لگتا ہے کہ یہ جو ان کا احتجاج ریکارڈ ہو گیا ہے یہ کافی ہے، کیونکہ عمران خان نے 27 تاریخ کے لیے احتجاج کی کال بھی دی ہوئی ہے، پشاور میں جلسہ کرنے کے لیے انہوں نے کہا ہوا ہے، اور بہت سے مبصرین یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ اگر وہ جلسہ کامیاب رہا تو وہ ایک تحریک کی شکل بھی اختیار کر سکتا ہے۔ ابھی تک ایسا نہیں ہوا ہے، ابھی تک جتنے بھی جلسوں کی یا لانگ مارچز کی کالز دی گئی ہیں اس میں ایسا کچھ نظر نہیں آیا ہے۔ آنے والے دنوں میں دیکھتے ہیں 27 ستمبر کے بعد کیا ہوتا ہے۔ فی الحال ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ جو مشن نور تھا اس میں لوگوں نے حصہ لیا، لوگوں نے اذانیں دیں، لوگوں نے ویڈیوز بنائیں اور انہوں نے شیئر کی، اور اس کا ایک ملٹیپلائنگ افیکٹ ہوا، ایک کو دیکھ کے دوسرے نے، دوسرے کو دیکھ کے مزید نے، اور یہ ایک ماحول، ایک مومنٹم بنانے میں وہ لوگ کامیاب رہے۔ کنٹروورسی بھی بہت بڑی، ہرگز یہ نہیں سمجھنا چاہیے کہ جی اس کے ارد گرد جو کنٹروورسی تھی وہ اس کا کوئی اثر نہیں ہوا، بالکل وہ بھی بہت بڑی کنٹروورسی تھی اور اس سے بھی زیادہ بن سکتی تھی، لیکن شکر ہے خدا کا کہ وہ کنٹروورسی وہیں تک رہی اور اس سے زیادہ معاملات آگے نہیں بڑھے۔ اور کوشش بھی یہ کرنی چاہیے کہ جو مذہبی معاملات ہیں انہیں بہت تدبر اور دانش مندی اور سوجھ بوجھ اور حکمت سے حل کیا جائے، کیونکہ یہ ایک ایسی چنگاری ہے جو ایک دفعہ اگر آگ پکڑ لے تو پھر یہ کسی کے قابو میں نہیں رہتی۔ قابو میں تو عمران خان بھی نہیں نظر آ رہے۔ عمران خان سے ڈیل کی بات ایک مرتبہ پھر منظر عام پر آئی ہے، اور اس دفعہ اگین سہیل بڑائچ، ایک اور بیان ان کا
नजर आया है, जिसमें वे कह रहे हैं कि इमरान खान को वाकई में ये ऑफर की गई थी कि वो अगर खामोशी इख्तियार कर लें तो उन्हें बनी गाला शिफ्ट कर दिया जाएगा। और ये ऑफर उनके बकौल अली अमीन गंडापुर उनके पास लेके गए थे और इमरान खान का रद्द अमल बहुत सख्त था। जो अल्फाज सुहेल बड़ाइच ने इस्तेमाल किए, ज़ाहिर है वो मैं नहीं कर सकता अली अमीन गंडापुर या किसी भी शख्स के लिए, लेकिन इससे एक मरतबा फिर ये बात साबित होती है कि इमरान खान से डील की काविशें की जा रही हैं, इमरान खान नहीं मान रहे, और यही फ़र्क है इमरान खान और बाकी सियासतदानों में। बहुत से लोग कहते हैं कि हम इमरान खान की बहुत ज़्यादा बात करते हैं, हम उनकी सताइश करते हैं। देखिए, सताइश किसी शख्स की नहीं होती, सताइश उसके तर्ज अमल की होती है, और अगर वो तर्ज अमल मज़ाहमत पर मबनी हो, अगर वो तर्ज अमल इस तरह का हो जो दीगर जो पाकिस्तान में सियासतदान हैं उनसे उनको मुमताज़ करता हो, तो बात उस पर ज़ाहिर है उसी पर बात होती है। कुछ लोगों को उनकी ये मज़ाहमती सियासत पसंद नहीं है, तो ज़ाहिर है उनकी नज़र में ये एक नापसंदीदा अमल होगा। हम आपको उनका तर्ज अमल बताते हैं, हम आपको ये बताते हैं कि पाकिस्तान में इससे पहले किसी सियासतदान ने इतने अरसे तक, अगेन ये बहुत, दिस इज़ द मोस्ट ऑपरेटिव पार्ट, इतने अरसे तक, 1 दिन 2 दिन 10 दिन महीना साल हो सकता है कोई डट जाए। जुल्फ़िकार अली भुट्टो को मैं इसमें इसलिए शामिल नहीं कर रहा कि जुल्फ़िकार अली भुट्टो की हुकूमत को 5 जुलाई 1977 को उनकी हुकूमत टॉपल की थी ज़ियाउल हक ने, और 4 अप्रैल 1979 को उन्हें फांसी हो गई थी। अरसा आप देख लीजिए, और इमरान खान को देख लीजिए। इमरान खान की हुकूमत अप्रैल 2022 में गिराई गई और ये 25 ख़त्म होने के करीब है, यानी उनकी हुकूमत को गिरे हुए 3.5 साल से ज़्यादा कर्सा गुजर गया। इसलिए ये बात इमरान खान को मुमताज़ करती है पाकिस्तान के दीगर तमाम सियासतदानों से। अब अगर किसी को यह बात बुरी लगती है तो ज़ाहिर है उसका हम कुछ नहीं कर सकते, आपकी एक राय हो सकती है, लेकिन आप तारीख़ी हक़ाइक़ को नहीं झुठला सकते। जैसे कि अमेरिका में कहा जाता है, यू आर एंटाइटल्ड टू योर ओपिनियन बट यू आर नॉट एंटाइटल्ड टू योर फैक्ट्स एंड नंबर्स डोंट लाई। और नंबर्स ये बताते हैं कि इतने अरसे तक इस तरह से और किसी सियासतदान ने पाकिस्तान में इस्तकामत नहीं दिखाई जिस तरह से इमरान खान दिखा रहे हैं। अब अगर आपको, जो लोग इमरान खान की इस तर्ज सियासत को, मज़ाहमत को पसंद करते हैं, वो उनकी सताइश करते हैं, जो लोग नहीं करते वो उनकी मजम्मत करते हैं। वो कहते हैं ये तर्ज सियासत दुरुस्त नहीं है, सियासत तो वो थी जो नवाज शरीफ ने की, डील ले ली, सियासत तो वो थी जो आसिफ जरदारी ने की। पार्टी बेशक उनकी बर्बाद हो गई, नवाज शरीफ की पार्टी मुकम्मल तौर पर बर्बाद हो गई, पीपल्स पार्टी बर्बाद हो गई, आज पीपल्स पार्टी किसी काबिल नहीं है, एक नशिस्त भी जीतने के काबिल नहीं है, लेकिन वो लोग उनको कामयाब सियासतदान समझते हैं। ठीक है, ये उनकी राय है, हमें सबकी राय का एहतराम करना चाहिए। किसी की राय में तर्ज सियासत दुरुस्त है, किसी की राय में तर्ज सियासत दुरुस्त नहीं है, लेकिन जो जिसका तर्ज सियासत है हमें उसको उसी के साथ मुंसलिक करके बात करना होगा। इमरान खान का तर्ज सियासत अभी तक मज़ाहमत पर मबनी है, इस्तकामत पर मबनी है, और वो जिस धज से जेल काट रहे हैं इसकी मिसाल पाकिस्तान में नहीं मिलती। पीरियड, एंड ऑफ स्टोरी। लेट्स मूव ऑन। ट्रंप, प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप कोई मौका हाथ से जाने नहीं देते लोगों को सरप्राइज कर देने का, और वो खुद कहते हैं कि वो ब्रेकिंग न्यूज़ दे रहे हैं। हालांकि ब्रेकिंग न्यूज़ निकलती है वहां से, लोग उनके जरिए बनाते हैं। वो कहते हैं आप क्यों जहमत करते हैं, मैं खुद ही आपको ब्रेकिंग न्यूज़ देता हूँ। और वो ब्रेकिंग न्यूज़ थी बगराम एयरबेस के बारे में। बगराम एयरबेस अफगानिस्तान में वाक़ है, इसकी एक तारीखी अहमियत है। ये जब अमरीकी फ़ौजी वहाँ पर मौजूद थे, तो ज़ाहिर है आपको पता है कि 9/11 के बाद जब अमेरिकन फोर्सेस को स्टेशन किया गया अफगानिस्तान में, तो ये एक बहुत बड़े रकबे पर मुहित एक बेस है, एक फ़ौजी अड्डा है, और बल्कि इसके बारे में तो कहा जाता है कि एक शहर के जैसा लगता है। तो ज़ाहिर है जब अमरीकी अफवाज का इनखला हुआ अफगानिस्तान से, तो बेस खाली छोड़ दिया गया। अब प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप का ये कहना है कि वो ये एयरबेस वापस लेंगे। अभी तक शुरू में जब उन्होंने बात की थी, जिस तरह से आपको उनका अंदाज मालूम है कि पहले वो सिर्फ एक, जिसे कहते हैं ना, टीजर छोड़ते हैं। जिसे आपने देखा होगा, शोज आते हैं टेलीविजन पर, हमारे शो से भी पहले आप देखते होंगे कोई थंबनेल्स होते हैं, कोई टीजर होता है। तो पहले प्रेसिडेंट ट्रंप एक टीजर छोड़ते हैं, तो उन्होंने सबसे पहले एक टीजर छोड़ा कि मैं आपको एक ब्रेकिंग न्यूज़ देता हूँ कि हम बगराम एयरबेस वापस लेंगे। यहाँ बात हो गई। उसके बाद उन्होंने जो अगला टीजर दिया, वो उन्होंने कहा कि ये चाइना की जो न्यूक्लियर, मैं आपको पढ़ के बता देता हूँ, उसकी स्ट्रेटेजिक अहमियत पर बात करते हुए उन्होंने कहा कि ये चीन की जौहरी प्रोडक्शन से सिर्फ 1 घंटा दूर है। ज़ाहिर है दैट मैग्निफाइड द होल थिंग। इससे पूरे का पूरा जो बगराम एयरबेस का मामला था वो बहुत ज़्यादा
میگنیفائی ہو گیا، اس میں بہت زیادہ وسعت آ گئی. اور انہوں نے کہا کہ یہ جو بگرام ایئر بیس ہے یہ چین کی نگرانی، دہشت گردی کی روک تھام، آئیسس کے خلاف کارروائی اور جو منرلز ہیں ان تک رسائی اور سفارتی مرکز دوبارہ کھولنے کے لیے کلیدی ہے. اب انہوں نے اس کی اہمیت پر بات کرنی شروع کر دی کہ کتنا اہم ہے وہ ایئر بیس. یہاں تک بات ہو گئی، جو جسے کہتے ہیں نا ڈرامے کی پچھلی قسط میں آپ نے یہاں تک دیکھا تھا. اب چلتے ہیں اگلی قسط کی طرف. اس کا بھی ٹیزر آ گیا، جیسے آپ دیکھتے ہوں گے، ہو سکتا ہے آپ لوگ ٹی وی ڈرامے شوق سے دیکھتے ہو، تو اس میں جو پچھلی قسط ختم ہوتی ہے اس کا ریکیپ ہوتا ہے، پھر اگلی قسط جو آنی ہوتی ہے اس کا ٹیزر ہوتا ہے چھوٹا سا کہ اب کیا ہونے والا ہے. اچھا جی، اب انہوں نے کہا کہ اب اگر ان کو یہ بیس ملنا چاہیے، ورنہ جو بہت، اور وہ بھی جو دنیا کا طاقتور ترین شخص ہو، یعنی امریکہ کا صدر، اور بھی ڈونلڈ ٹرمپ جیسے، who means business، جو بات کرتے ہیں تو ظاہر ہے ان کی بات اس طرح سے نہیں ہوتی. تو وہی کہہ رہے ہیں کہ یہ طالبان کے لیے اچھا نہیں ہوگا. اس سے بھی اہم بات انہوں نے جو کی وہ یہ کہ کسی نے ان سے پوچھا، جب رپورٹر نے ان سے پوچھا کہ کیا آپ اپنے فوجی وہاں بھیجیں گے، تو ہی ڈڈ ناٹ رول آؤٹ دی آئیڈیا، یعنی کہ انہوں نے اس بات کو مسترد نہیں کیا کہ امریکی فوجیوں کو افغانستان میں پھر سے بھیجا جا سکتا ہے. آپ سوچیں یہ کتنی بڑی خبر ہے، صرف امریکہ کے لیے نہیں، صرف افغانستان کے لیے نہیں، پورے خطے کے لیے یہ کتنی بڑی خبر ہے، اور خاص کر پاکستان کے لیے. آپ اندازہ لگائیے جب امریکہ کا افغانستان میں انوالومنٹ ہوا ہے، پاکستان کی صورتحال کیا رہی ہے. اس دفعہ بگرام ایئر بیس لینے کے لیے پریزیڈنٹ ٹرمپ کیا کریں گے؟ ظاہر ہے ایئر بیس ہے، اسے کوئی ایئر لفٹ کر کے تو لایا نہیں جا سکتا. بگرام ایئر بیس کا کنٹرول واپس لینے کے لیے عملی شکل کیا ہوگی؟ ظاہر ہے امریکی فوجی افغانستان بھیجنے کا آئیڈیا پریزیڈنٹ ٹرمپ نے مسترد نہیں کیا. انہوں نے اس بات کو رول آؤٹ نہیں کیا کہ امریکی فوجی افغانستان میں جا سکتے ہیں. کیا وہ خطہ ایک بار پھر غیر ملکی افواج کے زیر انتظام یا وہاں پر غیر ملکی فوجیوں کی موجودگی دوبارہ سے ہونے جا رہی ہے؟ اور آپ کو اندازہ ہے کہ جب ایسا ہوتا ہے تو اس کے براہ راست اثرات پاکستان پر آتے ہیں، اور وہ اثرات اچھے نہیں ہوتے. نہ 1980 کی دہائی میں اچھے تھے، اور نہ 9/11 کے بعد کے جو سال گزرے اس میں اچھے تھے. ظاہر ہے صورتحال ان دونوں معاملات سے مختلف ہے، لیکن پھر بھی دیکھنا یہ ہے کہ اگر امریکن پریزنس وہاں اس طرح سے بڑھتی ہے تو اس کے پاکستان پر کیا اثرات ہوں گے. اب ہم چلتے ہیں اپنی اس سٹوری کی طرف جس سے ہم نے شو کا آغاز کیا تھا. میں نے آپ کو بتایا تھا کہ مائک گیٹنگ معافی مانگنے پر آمادہ ہو گئے. شکور رانا، امپائر شکور رانا جو اس ٹیسٹ میچ میں امپائر تھے، ان کے اور مائک گیٹنگ کے درمیان تلخ کلامی ہوئی تھی. یہ بات ہے 1987 میں ہونے والے پاکستان اور انگلینڈ کے درمیان فیصل آباد کے ٹیسٹ میچ کی. امپائر شکور رانا سے تلخ کلامی کے بعد ان کا مطالبہ تھا امپائر کا کہ ان سے معافی مانگی جائے. مائک گیٹنگ ان سے لکھ کر معافی مانگے تحریری طور پر. مائک گیٹنگ آمادہ ہو گئے 2 دن کی کوششوں کے بعد، لیکن ان کی ایک شرط تھی، اور وہ شرط یہ تھی کہ اس معافی نامے پر ان کے ساتھ ساتھ امپائر شکور رانا کے بھی دستخط ہوں گے. ہی ریفیوزڈ. شکور رانا نے اس بات کو یکسر مسترد کر دیا. انہوں نے کہا نہیں، وہ اس پر دستخط نہیں کریں گے. اور جیسے کہ میں نے پہلے بتایا تھا کہ دونوں ممالک کے جو آفیشلز تھے وزارت خارجہ کے، وہ بھی اس معاملے میں انوالو ہو گئے تھے. مائک گیٹنگ پر دباؤ بڑھنا شروع ہو گیا کیونکہ پورا دورہ خطرے میں پڑ گیا تھا. پاکستان اور انگلینڈ کے درمیان سفارتی تعلقات پر بات آ گئی تھی. انگلینڈ کی کرکٹ ٹیم کا دورہ پاکستان خطرے میں پڑ گیا تھا. اس لیے مائک گیٹنگ کو معافی مانگنی پڑی. انہوں نے لکھ کر امپائر شکور رانا سے معافی مانگی. یہ شکور رانا کے موقف کی فتح تھی. آج یہ بات ہم نے آپ کو کیوں بتائی؟ آج پاکستان اور بھارت کے درمیان ایشیا کپ کا ایک اور میچ ہے. پچھلے میچ کا آپ لوگوں کو یاد ہوگا، بھارت نے ایک انتہائی گھٹیا حرکت کی تھی جب میچ ریفری کے ذریعے انہوں نے پاکستان کو یہ پیغام پہنچایا کہ ان کے کھلاڑی ہاتھ نہیں ملائیں گے، ہینڈ شیک نہیں کریں گے. پاکستان نے احتجاجاً، پاکستان کے کپتان نے جو پوسٹ میچ جو سیریمنی تھی اس میں شرکت نہیں کی. لیکن بات یہیں تک نہیں رکنی چاہیے تھی. آپ کو امپائر شکور رانا
والے واقعے کا سنانے کا مقصد یہ تھا کہ جب آپ کا موقف درست ہو تو آپ کو اس پر ڈٹ جانا چاہیے، اور پاکستان کرکٹ بورڈ نے امپائر شکور رانا کا ساتھ دیا تھا۔ اس دفعہ بھی پاکستان کو ڈٹ جانا چاہیے تھا۔ ہو سکتا ہے کچھ لوگوں کو میری بات پسند نہ آئے، لیکن اس گھٹیا حرکت کے بعد پاکستان کو بھارت سے دوبارہ میچ نہیں کھیلنا چاہیے تھا۔ پاکستان کو اسی وقت میچ کا بائیکاٹ کر دینا چاہیے تھا، اور اب اگر جب تک بھارت کی طرف سے معافی نہیں آتی، پاکستان کو اس میچ میں نہیں جانا چاہیے تھا۔ لیکن افسوس ایسا نہیں ہوا۔ آج کے میچ میں دیکھیے کیا ہوتا ہے، کیا بھارت اپنی حرکتیں درست کرتا ہے یا نہیں، لیکن کم از کم ہمیں پاکستان کی طرف سے اس طرح کا سخت موقف نظر نہیں آیا جو نظر آنا چاہیے تھا، کیونکہ غلطی بھارت کی تھی، سراسر غلطی تھی۔ نہ صرف غلطی تھی بلکہ گھٹیا حرکت تھی کہ انہوں نے کھلاڑیوں سے ہاتھ ملانے سے انکار کیا۔ وہ جنگ کو کھیل کے میدان میں لے آئے، میدان جنگ سے تو وہ بھاگ گئے، میدان جنگ میں وہ جنگ نہیں کر سکے، اور جب وہ مکہ انہیں لڑائی کے بعد یاد آیا تو بجائے اپنے منہ پہ مارنے کے انہوں نے یہ نیچ حرکت کی کہ کھلاڑیوں کو کہا کہ وہ ہاتھ نہ ملائیں۔ پاکستان کو اس پر سخت موقف اپنانا چاہیے تھا، جو کہ پاکستان نے نہیں اپنایا۔ آج کے لیے بس اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا، اس چینل کو سبسکرائب کیجیے، خوش رہیے اور باخبر بھی۔ اگلے شو میں انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔